الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. آج کی تراویح میں بحمد اللہ 21واں پارہ پڑھا گیا، جس میں سورۃ العنکبوت کا بقیہ حصہ، سورۃ الروم، سورۃ لقمان، سورۃ السجدہ، یہ تین سورتیں مکمل، اور پھر سورۃ الاحزاب کا نصف حصہ تلاوت کیا گیا. درس کے لیے میں نے سورۃ الاحزاب کی آیات کا انتخاب کیا ہے. سورۃ الاحزاب ایک ایسی سورت ہے جس میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فضائل، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کے مناقب، یہ سارے مضامین اللہ تعالیٰ نے تکرار کے ساتھ سورۃ الاحزاب کے اندر بیان کیے ہیں. جو آیتیں میں نے پڑھی ہیں ان آیتوں میں عہد نبوت کے ایک واقعے کی طرف اشارہ ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا یا ایوہ النبی قل لازواجک، اے پیغمبر آپ اپنی بیویوں سے کہہ دیجئے، ان کنتن تردن الحیات الدنیا وزینتہا، اگر تمہیں دنیا چاہیے، دنیا کی رونق چاہیے، فتعالین آؤ، امتعکن واسرحکن سراحا جمیلا، تمہیں کچھ میں دے دوں گا، نواز دوں گا، اور دینے کے بعد تم سب کو میں بھلے طریقے سے چھوڑ دوں گا. وَإِن كُنْتُنَّ تُرِدْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالدَّارَ الْآخِرَةِ، ہاں اگر اللہ چاہیے، آخرت چاہیے، اللہ کا رسول چاہیے، تو فَإِنَّ اللَّهَ أَعَدَّ لِلْمُحْسِنَاتِ مِنْكُنَّ أَجْرًا عَظِيمًا، تو تمہاری نظر آخرت کے اس اجر و ثواب پہ رہنی چاہیے جو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے تیار کر رکھا ہے. حضرات، ان آیات کی ایک شان نزول ہے. کیا ہے شان نزول؟ دیکھو، مکی زندگی، مکے کے 13 سال تو مسلمانوں کے پورے غربت میں گزرے. جب مسلمان مدینہ آئے، مدینہ آنے کے بعد جب جہاد کا سلسلہ شروع ہوا، مال غنیمت آنے لگا، تو مدینہ کے آخری ایام میں مسلمانوں کے پاس کچھ مال آیا، مسلمانوں کا معیار زندگی کچھ اچھا ہونے لگا، ذرا اچھا کھانے لگے، ذرا اچھا پہننے لگے. جب اور ساری خواتین کو اچھا پہنتے اچھا کھاتے دیکھا، تو پیارے نبی کی جو بیویاں تھیں، ازواج مطہرات، انسان تھیں، بشر تھیں، ان کے اندر بھی خواہش پیدا ہوئی کہ اب جیسے دوسرے لوگوں کا معیار زندگی ذرا اونچا اٹھ رہا ہے، سمل رہا ہے، سنور رہا ہے، ذرا ہم بھی پہنیں گے، اوڑھیں گے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ازواج مطہرات میں سے ہر ایک کے لیے جو بھی آتا تھا انصاف کے ساتھ تقسیم فرما دیتے تھے. اور بسا اوقات کسی کسی سال ایسا ہوتا کہ اگر وافر مقدار میں اشیاء میسر ہو جاتی سال بھر کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم دے دیتے. ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ ساری ازواج مطہرات ایک ہو گئیں، مل گئیں، مل کر انہوں نے پیارے نبی سے یہ مطالبہ کیا، ڈیمانڈ کیا کہ آپ ہمیں سالانہ جو کچھ دے رہے ہیں وہ بس نہیں ہے، وہ ناکافی ہے، ذرا اور دیجئے، ذرا اور زیادہ دیجئے ہمیں. پیارے
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ازواج مطہرات کا یہ مطالبہ بہت برا لگا. انہوں نے کوئی غلط مطالبہ نہیں کیا تھا، غلط ڈیمانڈ نہیں کیا تھا، لیکن ان کا جو مقام اور مرتبہ ہے وہ عام عورتیں نہیں، وہ پیغمبر کی بیویاں ہیں، وہ پیغمبر کی بیویاں ہیں، اس پیغمبر کی بیویاں ہیں جس نے اللہ تبارک و تعالی سے مانگ کر فقر و فاقے کو لیا تھا. اس پیغمبر کی بیویاں تھیں جس پیغمبر سے آسمان سے آنے والی وحی کہتی تھی، اگر آپ چاہیں تو آپ کے لیے احد پہاڑ کو ہم سونے کا بنا دیں. جبریل امین آئے، آ کے کہا اے اللہ کے رسول، اللہ آپ سے پوچھ رہا ہے، ملک الرسول او عبد الرسول، آپ کیا بننا چاہتے ہیں، بادشاہ اور رسول، یا ایک سادہ سا بندہ اور رسول، کیا بننا چاہتے ہیں آپ؟ پیارے نبی نے جبریل امین سے ہی مشورہ کیا، آپ ہی بتائیے کیا جواب دو. جبریل امین نے ہاتھ کے اشارے سے کہا تواضع، تواضع اختیار کیجئے. تو پیارے نبی نے کہا کہ عبد الرسول، میں بادشاہ، یہ بادشاہت، یہ سلطنت، یہ حکومت کچھ نہیں چاہیے، میں اللہ کا ایک سادہ سا بندہ اور اس کا رسول بن کے رہنا چاہتا ہوں. تو ایسے نبی کی بیویاں تھیں، تو ان کا مطالبہ کوئی غلط نہ تھا، لیکن ان کا مقام اور مرتبہ جو تھا نبی کی بیویاں ہونے کی حیثیت سے، یہ ڈیمانڈ اور مطالبہ اس مقام اور مرتبے کے خلاف تھا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اچھا نہ لگا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں سے، ازواج مطہرات سے ناراض ہو کر ایک مہینے کے لیے الگ تھلگ رہنے لگے. ایک مہینہ آپ ازواج مطہرات سے آپ نے دوری اختیار کر لی. ایک مہینہ بعد یہ آیتیں نازل ہوئی مسئلے کا حل بتاتے ہوئے. ان آیتوں میں کہا گیا کہ پیغمبر اپنی بیویوں کو بلائیے، پوچھئے وہ دنیا چاہتی ہیں یا آخرت. اگر دنیا چاہتی ہیں تو پھر ابھی آپ انہیں کچھ دے دیجئے اور دے کر آپ اپنی زوجیت سے نکال دیجئے، چھوڑ دیجئے انہیں. اور اگر وہ آخرت چاہتی ہیں تو ان سے کہیے کہ آپ جس معیار زندگی کو آپ نے ان کے لیے پسند کیا ہے، اس معیار زندگی پہ رہنا پڑے گا، برداشت کرنا پڑے گا. اختیار دیا گیا اس میں. اسی لیے اس آیت کو کیا کہا جاتا ہے اہل علم کے نزدیک آیت التخیر، وہ آیت جس میں امہات المومنین کو اختیار دیا گیا تھا. یہ آیتیں جب نازل ہوئیں، پیارے نبی نے ایک ایک ام المومنین کو بلایا، ایک ایک بیوی کو بلایا، اور سب کے سامنے اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان رکھا. دیکھو اللہ کہہ رہا ہے دنیا چاہیے یا آخرت طے کر لو، دنیا چاہتی ہو تو آؤ، ابھی میں کچھ دے دوں گا اور دے کے چھوڑ دوں گا، اور اگر آخرت چاہتی ہو تو میں نے جس معیار زندگی کو تمہارے لیے پسند کیا ہے اس سے کمپرومائز کر کے چلنا پڑے گا. پہلے آپ نے حضرت عائشہ کو بلایا، بلا کے یہ آیتیں سنائی، سنا کے کہا کہ عائشہ فیصلہ کرنا، اور جا اپنے امی سے، اپنے ابو سے مشورہ کرنا، اپنے ابو امی سے مشورہ کر کے ہمیں آ کے بتا دینا دنیا چاہیے کہ آخرت. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے اسی وقت کہا اے اللہ کے نبی، آپ کے ساتھ رہنے نہ رہنے میں ابو امی سے مشورہ کروں میں؟ بنا مشورے کے ابھی کہتی ہوں مجھے اللہ اور اس کا رسول چاہیے، آخرت چاہیے. بعد میں آپ نے ایک ایک ام المومنین کو بلایا، ساری ازواج مطہرات نے بعین ہی وہی جواب دیا جو جواب کہ حضرت عائشہ کی زبان سے نکلا تھا. سب نے ایک زبان ہو کے کہا ہمیں اللہ چاہیے، اللہ کا رسول چاہیے، آخرت چاہیے، ازواج مطہرات. دیکھو انسان تھی، بشر تھی، صحابہ کی یہی خصوصیت، وہ انسان تھے، وقتی طور پہ کبھی کبھار بشری تقاضے غالب آتے تھے، لیکن وہ بہت جلد بہت جلد اپنے مقام اور مرتبے کے تقاضوں کو پہچان کر ان تقاضوں کی طرف لوٹ آتے تھے، پلٹ آتے تھے.
نو بیویاں اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی، نو نے بھی کہا ہمیں اللہ چاہیے، رسول اللہ چاہیے، آخرت چاہیے. تب اللہ تعالیٰ نے یہ اعزاز عطا کیا. اسی سورۃ الاحزاب میں کل کی تراوی میں وہ آیت آ گئی، اللہ نے کہا لا یحل لک النساء من بعد ولا ان تبدل بهن من ازواج. اے پیغمبر، اے پیغمبر، یہ بیویاں جنہوں نے دنیا کو قربان کر کے آخرت کو ترجیح دی اور جو معیار زندگی آپ ان کے لیے پسند کرتے ہیں اس سے راضی رہنے پہ انہوں نے آمادگی ظاہر کی، اے پیغمبر آج کے بعد مزید نکاح کرنا، شادی کرنا آپ کے لیے جائز نہیں ہے. بس یہی عورتیں ہیں جو آپ کی بیویاں ہو سکتی ہیں، یہ ایثار، یہ قربانی کا جذبہ رکھنے والیاں. اس میں گویا ایک اعزاز بخشا گیا امہات المومنین کو. اور آپ دیکھیے اللہ اکبر، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غربت کی جو زندگی گزاری، فقر و فاقے کی جو زندگی گزاری، ازواج مطہرات نے، ام الامہات، یہی ایک موقع تھا جب ایک خواہش کا اظہار کیا انہوں نے. اس کے بعد پوری حیات طیبہ میں، پوری زندگی میں پیارے نبی کھلائے کھاتی تھی، اگر پیارے نبی کے گھر میں کچھ نہیں رہا خالی رہتی، خاموش رہتی تھی، نہ کوئی شکوا، نہ کوئی شکایت، نہ کوئی ڈیمانڈ، نہ کوئی زبردستی. ہماری خواتین کے لیے بہترین نمونہ ہے. ہماری خواتین، خصوصاً وہ خواتین جو شوہروں پہ بہت زیادہ بوجھ ڈالا کرتی ہیں، خواتین میں بڑی سمجھدار بھی ہوتی ہیں الحمدللہ، شوہر کی مالی حیثیت کو سمجھ کر اس کے ساتھ نبھا کے چلنے والی، ساتھ دینے والی، ایسی بھی بہت ہیں. اور ایسی بھی ہیں جو جانتی ہیں کہ بیچارے شوہر کی حیثیت کیا ہے، اس کے باوجود ساڑی اتنی قیمت کی، کھانا ایسا، پینا ایسا، ڈیمانڈ مطالبوں کے فہرست، اچھی علامت نہیں ہے، اچھی بیوی نہیں ہے وہ جو شوہر کی مالی حیثیت کو نظر انداز کر کے اس کے سامنے اپنے مطالبات کی فہرست رکھتی ہو. مثالی بیوی وہ ہے جو شوہر کے حالات کو سمجھ کر، اس کی مالی حیثیت کو سامنے رکھ کر اپنے گھر کو جو ہے مینٹین کر کے چلتی ہے. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں تین مہینے گزر جاتے تھے، تین مہینے گزر جاتے اور ہمارے گھروں میں چولہا نہیں جلتا تھا. پوچھا گیا، سائل نے کہا کہ ام المومنین تین مہینے گزرتے اور چولہا نہیں جلتا تھا، پھر کیا کھاتے تھے آپ لوگ، کیا پیتے تھے آپ لوگ؟ حضرت عائشہ نے کہا الاسودان، کہا کہ کھجور اور پانی، بس کھجور اور پانی پہ گزارا ہوتا تھا. اللہ نے عربوں کو کھجور کی صورت میں اتنی بڑی دولت عطا کی ہے، اس کھجور کے اندر وہ انرجی ہے، وہ طاقت ہے، وہ غذائیت ہے، اور اس میں بھی مدینے کی کھجور، مدینے کی کھجور میں تو اور بڑی برکت ہے. حدیثوں میں جادو اثر نہیں کرے گا، مدینے کی کھجور کی فضیلت کے حوالے سے بڑی غذائیت ہے اس کے اندر. حضرت عائشہ نے کہا کچھ نہ سہی، بس کھجور کھا لیتی تھی ہم اور پانی پی لیا کرتی تھی. پیارے نبی گھر میں آتے، پوچھتے کچھ ہے کھانے کے لیے، 10-11 بجے کا وقت ہوتا فرض کرو، پوچھتے ازواج مطہرات سے گھر میں ہے کچھ کھانے کے لیے، ازواج مطہرات کہتی کہ آج تو کچھ نہیں ہے، کچھ نہیں ہے. پیارے نبی کہتے چلو تب تو آج میں نفل روزے سے ہوں، فوراً روزے کی نیت کر لیتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ قربانی، یہ فقر و فاقہ صرف پیارے نبی نے برداشت نہیں کیا، پیارے نبی کے ساتھ ازواج مطہرات نے بھی برداشت کیا. اور دنیا سے گئے تو کیسے گئے، دنیا سے گئے تو کیسے گئے، اس حال میں گئے. مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کیونکہ حضرت عائشہ کے گھر میں آپ کی وفات ہوئی، حضرت عائشہ کی گود میں آپ کی روح قبض ہوئی، حضرت عائشہ فرماتی ہے گھر میں جو چراغ تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی آخری رات چراغ جلنے کے لیے تیل بھی نہیں تھا میرے پاس، چراغ جلانے کے لیے تیل بھی نہیں تھا، میں نے اپنی پڑوسن سے مانگ کر تھوڑا سا تیل لیا تھا. پیارے نبی کی زندگی کی آخری رات جلنے والا چراغ بھی پڑوس سے مانگے ہوئے تیل پہ جلا ہے. اور یہ وہ نبی ہیں جن سے آسمان سے آنے والی وحی کہتی تھی آپ چاہیں تو احد پہاڑ کو آپ کے لیے سونے کا بنا دیں. ازواج مطہرات، محترم بھائیوں، خصوصاً ہماری ماں بہنوں، ازواج مطہرات، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے
ازواج مطہرات کی کا یہ ایثار، ان کی یہ قربانیاں ہیں، اسلام کے لیے ان کی یہ جد و جہد ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کو قیامت تک آنے والے مسلمانوں کی مائیں قرار دیا. آج کی تراویح میں آیت گزری، النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم وازواجهم امہاتهم، کہ نبی مومنوں پر ان کی جان سے زیادہ حق رکھتے ہیں، اور نبی کی جو بھی بیویاں ہیں یہ مسلمانوں کی مائیں، حضرت خدیجہ ہماری ماں ہے، حضرت عائشہ ہماری ماں ہے، حضرت سودا ہماری ماں ہے، حضرت زینب ہماری ماں ہے، حضرت ام سلمہ ہماری ماں ہے، پیارے نبی کی ساری ازواج مطہرات رضی اللہ عنہن جمیعات ہماری مائیں ہیں. ماؤں کا جیسا احترام ہوتا ہے ان ازواج مطہرات کا بھی ویسا احترام ہونا چاہیے، بلکہ اپنی حقیقی ماؤں سے زیادہ ان سے محبت ہونی چاہیے، حقیقی ماؤں سے زیادہ ان کا احترام ہونا چاہیے. ہاں پیارے نبی کی ازواج مطہرات مائیں ہیں، کس حیثیت سے؟ ہر حیثیت سے نہیں، شادی کے حرام ہونے میں، نکاح کے حرام ہونے میں. عام عورتوں کے سلسلے میں کیا ہے، شوہر کا انتقال ہو گیا، شوہر کے انتقال کے بعد عورت کی عدت پوری ہو گئی، اب کوئی بھی نکاح کر سکتا ہے اس سے. لیکن پیارے نبی کے خصائص میں سے ہے، آپ کی خصوصیت تھی یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد آپ کی کسی بیوی سے کوئی امتی شادی نہیں کر سکتا. آپ کو معلوم ہے جس وقت اللہ کے نبی کی وفات ہوئی حضرت عائشہ کی عمر کیا تھی؟ جس وقت اللہ کے نبی کی وفات ہوئی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ مشکل سے 18 سال کی تھی، 18-19 سال کی تھی. پیارے نبی کی وفات کے بعد 40 سے 50 سال کی زندگی حضرت عائشہ نے بنا شوہر کے گزاری، علم کی خدمت کرتے ہوئے، دین کی خدمت کرتے ہوئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گھریلو زندگی کا پتہ ہمیں ہوا ہے کس سے ہوا؟ حضرت عائشہ سے ہوا. میاں بیوی کے ازدواجی تعلقات کا علم ہمیں ملا، کہاں سے ملا؟ حضرت عائشہ سے ملا. یہ ازواج مطہرات ہیں جنہوں نے اپنی زندگی علم کی نشر و اشاعت کے لیے، پیارے نبی کی احادیث کو بیان کرنے میں، پیارے نبی کے معمولات زندگی کو بیان کرنے میں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گھریلو زندگی کو امت کے سامنے رکھنے میں گزار دی. اور یہی ڈیوٹی تھی، یہی ذمہ داری تھی. اور حضرت عائشہ سے نکاح میں جہاں بہت ساری حکمتیں تھیں، وہیں ابھی یہ حکمت. چنانچہ 2-4-7 صحابہ ہیں جنہوں نے سب سے زیادہ حدیث روایت کی ہیں، ان میں حضرت عائشہ کا نام آتا ہے. حضرت عائشہ نے اگر یہ حدیث روایت نہ کی ہوتی تو پھر احادیث کا ایک بڑا ذخیرہ، پیارے نبی کی گھریلو زندگی ہمارے لیے نامعلوم ہوتی. یہ حضرت عائشہ کا فیض ہے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی قربانیاں، ان کی جد و جہد ہے کہ امت کو علم کا ایک بڑا ذخیرہ حضرت عائشہ کے ذریعے سے معلوم ہوا. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات، ان میں سے ایک ایک بھی ام المومنین ہیں، یہ سب امہات المومنین ہیں، ان کے حقوق ہم سب پر بہت عظیم بنتے ہیں. خصوصاً ہماری خواتین کو چاہیے کہ وہ امہات المومنین کو اپنے لیے نمونہ جانیں، نمونہ سمجھیں، ان کی زندگیاں پڑھیں، ان کی لائف ہسٹری پڑھ کے انہیں اپنی زندگی میں آئیڈیل مان کے چلیں. یہ آپ کے لیے آئیڈیل ہیں، نہ کہ وہ خواتین جن کو آج کا میڈیا آئیڈیل بنا کے دکھاتا ہے. نعوذ باللہ، بے حیا، بے شرم، بے غیرت خواتین، بے پردہ خواتین. آج ہماری خواتین ان کو آئیڈیل سمجھنے لگتی ہیں. آئیڈیل یہ خواتین ہیں جن کے پاس اخلاق ہے، کردار ہے، کیریکٹر ہے، اللہ اکبر، زندگی میں قربانیاں ہیں، اتنی مثبت صفات ہیں کہ آپ شمار نہیں کر سکتے ہیں. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالی کہنے والے کو، سننے والوں کو ازواج مطہرات کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.